اب آپ کو بتائیں کہ ترک صدر طیب اردوان طالب علم کی فرمائش پر سحری کرنے ہاسٹل پہنچ گئے۔ طالب علم نے ٹویٹر پر صدر کو سحری کی دعوت دی۔ آدھے گھنٹے بعد ہی اردوان نے جواب ہی ٹویٹ کیا، چائے تیار ہے تو میں آ رہا ہوں۔ ترک صدر نے ہاسٹل پہنچ کر طلباء کو حیران کر دیا۔ نوجوان ملک کے صدر کو اپنے درمیان دیکھ کر بہت خوش تھے۔ اردوان نے طلباء کے ساتھ بیٹھ کر سحری کی، ان سے گفتگو بھی کی۔ طلباء نے صدر اردوان کے ساتھ سیلفیاں بھی بنوائیں۔